हाँ भाई, सच्चा इस्लाम। हेलो जी प्यारे भाई, सच्चे हेलो मुसलमान हैं। हेलो। चल गई भैंस हाँ, पानी में साई। मेरी आवाज आ रही है? आ रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। अच्छा, सबसे पहले तो सबको मेरा जो है वो सलाम या हेलो हाय। तो मेरी फर्स्ट टाइम जो है वो बात हो रही है, मैं आपकी वीडियोस वगैरह देखता हूँ, तो मुझे जो है तो फिर वो आपको पता होगा जब आप वीडियो देखते हैं तो यहाँ हम वेरिफिकेशन करते हैं, तो जरा आता है याद सुना दें। अत्तहियात मैं आपको कुल सुना देता हूँ। नहीं नहीं, आता है याद सुनाए। अत्तहियात सुना देता हूँ। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु, ये वाली ना जो नमाज में पढ़ते हैं। कोई तो और भी आता है याद होती है जो नमाज के अलावा पढ़ते हैं? नहीं, असल में मेरा मतलब कि एकदम से आपसे बात हुई ना, तो मैं थोड़ा सा मतलब कंफ्यूज आप हूँ, हमारी बट इट्स वीडियोस ओके। देखते हैं, आपको पता होना चाहिए भाई, बोल दें, पढ़ दें। हाँ हाँ, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु वस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु रहमतुल्लाहि व बरकातुहू वस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्सॉलिहीन व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। वाशहदु अन्ना मोहम्मद अद्दी खा गए। चलो खैर ठीक है जी, आज के टॉपिक पे बात करेंगे। मुझे एक मतलब पॉइंट था, उस पर बात करनी थी, अगर आप आपकी इजाजत हो तो। अच्छा साहिल साहब इजाजत है? जी जी आनंद साहब। जी बताइए सर आ, पॉइंट। हाँ, तो असल में मैं आपकी वीडियो देखता हूँ, जिसमें अक्सर आप ये कहते हैं कि मतलब कि अल्लाह ताला जो है वो हम लोगों को आजमाते हैं। तो अगर अल्लाह ताला ऑल नोइंग है और सब मालूम है, तो फिर आजमाने का क्या मतलब हुआ? थैंक यू सो तो वेरी मच। मेरा इस मामले इस्लाम में ये छोड़ दें। कहना था कि मैंने जो इस चीज़ को इस तरह से समझा ना, वो इस तरह से है कि जैसे ये है कि जैसे सूरह मुल्क में आता है कि हमने ज़िंदगी और मौत को पैदा किया, कि अल्लाज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवन्नकुम अय्युकुम अहसनु अमला, या इसके अलावा भी मतलब मुख्तलिफ जगहों पे आज़माने की बात है। तो अगर आप उस वर्ड का मतलब देखें ना, तो उसमें ये नहीं है कि मतलब अल्लाह आज़माता है। उसका मतलब मुझे मतलब मैंने जो उसको समझा है वो ये है कि अल्लाह ताला ने ज़िंदगी और मौत को पैदा किया ताकि तुम खुद को आज़मा लो। हैं मतलब हम अपने आप को आजमाएं? लियब्लुवन्नकुम, हाँ, मतलब ताकि अच्छा तुम हमने अपने अपने आप आप को को, आजमाना, ओके। हाँ, मतलब कि तुम इस चीज़ की श्योरिटी तुम्हें हो जाए, मतलब तुम पे ये चीज़ वाज़िया हो जाए कि तुम अच्छे काम करते हो या गलत। तो डन हो गया। मतलब अल्लाह ताला को तो पता है, अच्छा मैं ही अगर इज़ अच्छे ऑल काम नोइंग। करता हूँ, मैं अगर अच्छे हुँ, काम हुँ। करता हूँ, जी, जी। मुझे कौन बहकाता है, शैतान या अल्लाह? कौन बहकाता है आपको? अगर मतलब जब मैं अच्छे वो तो काम करता आपकी हूँ तो मुझे मतलब कौन चॉइस है ना कि बहकाता है, आपके अल्लाह पास बहकाता दोनों है शैतान रास्ते बहकाता हैं। है? जी नहीं, मतलब वो तो आपके पास चॉइस है कि आपके पास दोनों रास्ते हैं। नहीं, जैसे कि मतलब बहकाने की बात कर रहा हूँ कि मुझे अच्छे रास्ते से बहकाने वाला कौन होता है, शैतान या अल्लाह? ऐसा जो है वो मतलब शैतान मतलब कोई एक पर्सनैलिटी को नहीं आप कह सकते। शैतान अच्छा मतलब कि एक सोच है जो कि अच्छा, जो शैतान एक सोच कुरानी है। ये कुरान में कौन सी आयत आती है शैतान एक सोच है? शैतान तो इब्लीस है, और वो शैतान है जिसको अल्लाह ने कहा था निकल जाए इस दुनिया से, तो उसने कहा था मुझे मोहलत दे दे क़यामत के रोज तक। तो अल्लाह ने कहा मैं तुझे क़यामत के रोज तक मोहलत दी, तू हर किसी को गुमराह कर, लेकिन तू मेरे अच्छे हाँ, बंदों को गुमराह नहीं कर सकता। तो अब चलें अल्लाह ये अगर आप, सोच तो नहीं है, तो शैतान है। हाँ, मतलब अगर आप एक पर्टिकुलरली इब्लीस की बात करें, तो जैसे मतलब फरिश्तों के नाम हैं इज़राइल, इसराफील और मीकाईल, इस तरह से। तो इब्लीस को आप शैतान कह सकते हो, लेकिन मैं एक बात कर रहा था एक शैतानी सोच की। तो वो शैतानी सोच मैं आपको शैतानी जो है वो सोच, मैं बहकाती है। सोचों की बात नहीं करता सर, मैं हुँ, कुरानी हुँ। बातें करता हूँ। नहीं, मतलब मुझे मुझे मेरा मेरा मतलब कि जो मेरा मानना है और जो मुझे समझ आती है अपने नॉलेज या ऑब्जर्वेशन की बेस पे, तो उससे मुझे ये समझ आता है कि आपके अंदर, आपके दिमाग से ही हर चीज़ जो है वो निकलती है, चाहे वो अच्छी हो या हम्म, बुरी हो। तो वो आपके अंदर से जो ही निकल शैतान के वो आपकी रगों आपको में अच्छा फैलता या, है, फिरता है ना, तो फिर वो दिमाग से आ जाता है। लेकिन बात यह है कि गुमराह कौन करता है, अल्लाह या शैतान? मुझे तो ऐसा कभी कोई पर्टिकुलर एक्सपीरियंस नहीं हुआ कि मतलब कि मुझे कोई फिगर नज़र आई हो शैतान और वो मुझे फिगर नजर बहका नहीं रहा आती हो। भाई, आपके दिमाग में वसवसा ही डलता है, यही कुरान कहता है वसवसे डालता है। यार मत यार दो नंबरी नहीं किया करो, जलेबी ना बनाया करो, सिंपल आंसर दिया करो। तो फिर तो अगर ये कहा जाए तो फिर तो शैतान ही है।
I will have شیطان ہی ہے نا. trusted with you on that. اوکے اگر بہترین ہو ہاں گیا, یہ ہے وسوی ڈن ہو گیا جی, ڈن ہو گیا. لو جی دوستو, انہوں نے کیا شیطان صرف گمراہ کرتا ہے اور اللہ صرف ہدایت دیتا ہے. آئیے ذرا ان کے ساتھ تھوڑا چلتے ہیں. اب دیکھیں ان یہ اچھے کام کرتے ہیں, اللہ کیا کہتے ہیں ان کے بارے میں. نہیں سر پڑھیے گا اگر ذرا, آپ اللہ کیا کہتے ہیں آپ کے بارے میں. مائنڈ نہ کیجیے گا, میں تھوڑا سا یہاں پہ آپ کو کریکٹ کر دوں. آپ نے گمراہ کہا, لیکن آپ نے جو آیت مطلب میں نے بولی سورہ ناس کی کہ وسوسو فی صدور الناس, یار میں تو آگے وسوسہ چلوں گا نا اور آپ کے ساتھ, گمراہ. میں نے اس کی آیت میں آگے چل رہا ہوں آپ کے ساتھ. ذرا پڑھیے گا یہ آیت جو آپ کے سامنے ہے. اردو پڑھنی ہے, ہندی پڑھنی ہے, عربی پڑھنی ہے؟ نہیں مجھے آپ عربک بھی دکھا دیں گے تو میں وہاں سے بھی یہ لیں سمجھ لوں عربی گا, اس دکھا سے کوئی دیا آپ کو مطلب جی, کوئی پڑھیے بھی. گا کیا لکھا ہے اللہ نے. وَلَوْ شِئْنَا وڈا تو لِآتَيْنَا عربی پڑھنی ہے. كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. کی پڑھے ہاں تو آپ کی ٹرانسلیشن آپ اس کی لے کے آئیے گا. ٹرانسلیشن گولی مار, میری تو جتنی ٹوٹی ہوئی عربی پڑھی ہے نا اس حساب سے ذرا ٹوٹی ہوئی ٹرانسلیشن کرنا, ذرا دیکھتا ہوں. كُلُّ نَفْسٍ هُدَانَا وَلَوْ خدا شِئْنَا لِآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ, ہر نفس کو ہدایت, لیکن اگر حق القول سچی بات, منی لا جہنم من الجنتی, جنوں اور انسانوں سے اجمعین ملا کر. تو کیا ہے مطلب ایسا لگ رہا ہے کہ مطلب جہنم میں بہت سے جن اور انسان جو ہیں وہ جائیں گے. کون سے جن کے بارے وَلَوْ میں اللہ نے شِئْنَا, سچا کول کر دی ہے؟ کیوں کر دی ہے آؤ پڑھتے ہیں پہلے ٹرانسلیشن, کیونکہ تمہیں تو امب کا پتہ نہیں ہے. اب دوبارہ مجھ سے عربی نہ پڑھوانا کیونکہ تمہیں عربی نہیں آتی. اور اگر ہم چاہتے تو سمجھا دیتے یا ہدایت دے دیتے. ہدایہ کا لفظ لکھا ہوا ہے, یہ دیکھ لیں عربی کے اندر, ہدایہ. اوکے, ہم ہر بندے کو ہدایت دے دیتے. لیکن یہ کون سی ٹرانسلیشن ہے؟ تفسیر ہند انتہائی کتی کا بچہ ہے. میری کہی ہوئی بات نہیں, میری حق القول سچی بات. یار یہ گندی ٹرانسلیشن ہے. ایک سیکنڈ, ڈاکٹر اسرار کی کھولتے ہیں. یہ تو کیا سٹوپڈ ایڈیاٹک ٹرانسلیشن کرتے ہیں, بے غیرت لوگ ہیں, حرامی لوگ ہیں. یہ جہنم میں جائیں گے صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے ٹرانسلیشن صحیح نہیں کی. کدھر ہے یار ڈاکٹر اسرار, کدھر ہے ڈاکٹر اسرار, کدھر گیا بیان القرآن ڈاکٹر اسرار. یہ ہے, اس کو دیکھتے ہیں. کمپیریٹیولی بہتر ہے, انسان کا بچہ اتنا جھوٹا نہیں ہے, کیونکہ پاکستانی ہے نا تو اتنا زیادہ جھوٹ نہیں بولتا. اور اگر ہم چاہتے تو ہر جان کو اس کی ہدایت دے دیتے, لیکن میری طرف سے یہ سچا فیصلہ صادر ہو چکا ہے کہ میں جہنم کو جنوں اور آدمیوں سے بھر کے روں گا. اچھا, جو بندے برے کام کر رہے ہیں ان کو ہدایت سے کون روک رہا ہے؟ جو لوگ غلط کام کر رہے ہیں ان کو اس آیت کے ہدایت مطابق سے ان کی ٹینڈنسی ہے. مطلب آپ غلط بھی کر سکتے ٹینڈنسی ہو. کو چولی مارو اس آیت کے مطابق. پڑھو آیت دوبارہ. اگر ہم چاہتے تو ہر جان کو اس کی ہدایت دے دیتے. اب کون اس کا چاہتے, مجھے نہیں پتا, کون اس سے چاہتے؟ پہلے اگر ہم مطلب اللہ تعالیٰ ہی ہے نا, اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو ہر کسی کو ہدایت دے دیتے, اگر اللہ چاہتا تو ہر ایک کو ہدایت دے دیتے. بالکل. لیکن اس نے کیوں نہیں ہدایت دی ہر کسی کو؟ اگلی پارٹ پڑھو. ہاں یہ تو پھر مطلب فیصلہ صادر ہو چکا ہے. مطلب اللہ کی طرف سے حق القول کیا صادر ہوا ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو جہنم میں بھر کے رہنا ہے. تو بھائی جان بات یہ ہے, جو بندہ برا کام کر رہا ہے وہ اس وجہ سے کر رہا ہے کہ اللہ نے اسے ہدایت نہیں دی. کیونکہ اللہ چاہتا تو ہدایت دے دیتا. کیوں اللہ نے ہدایت نہیں دی؟ کیونکہ اس کی طرف سے سچا وعدہ یہ ہے کہ اس نے جنوں اور انسانوں سے جہنم کو بڑھنا ہے. اللہ کو لوگوں کو جہنم میں ڈال کے مزہ آتا ہے. جب یہ تو بہت ایک عجیب سی سچویشن آپ نے سامنے عجیب سی رکھی سچویشن ہے. ہے, آپ کی مطلب قرآن کی آیت ہے. لیکن یہ تو مطلب یہ آیت یہ دیکھو پرٹیکولرلی اللہ ایک اور بغیرتی دے رہا ہے. یہ دیکھو میں آپ کو اور بغیرتی دیتا ہوں. یہ دیکھیں قرآن چیپٹر نمبر 7 آیت نمبر 178 179. اور اللہ ہدایت دیتا ہے وہی ہدایت یافتہ ہے, اور جنہیں گمراہ کر دے وہی تباہ ہونے والے ہیں. اللہ خود گمراہ کرتا ہے. پہلے اللہ گمراہ کرتا ہے, پھر کہتا ہے میں نے کیونکہ تو اچھے کام کیوں کر رہا ہے, تجھے تو میں نے ہدایت نہیں دی تھی. جب میں تجھے ہدایت نہیں دی تھی تو اچھے کام کیوں کر رہا ہے؟ اب اللہ اس کو گمراہ کرتا ہے. کیوں گمراہ کرتا ہے؟ کہ اس نے جہنم کو جنوں اور انسانوں سے بھرنا ہے. سر آپ ایسے بغیرت اللہ کو مانتے ہیں, میں کیا کروں؟ نہیں, آپ کی دونوں مطلب دونوں یہ ایک طرح سے ملتی جلتی اس میں جی سر سبجیکٹ ہے ملتی جلتی ہے, دونوں تبھی میں نے آیات میں. دی ہیں آپ کو کہ اللہ گمراہ کرتا ہے. لیکن دو اس میں طریقے ہیں یہ مطلب دیکھیں, ایک وہ ہے جن کو اللہ نے ہدایت نہیں دی, ایک وہ لوگ ہیں اس آیت میں وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت نہیں دی. وہ چاہتا تو ہر کسی کو ہدایت دیتا,
ایک وہ لوگ ہیں جو اللہ کی ہدایت کے بغیر اچھے کام کر رہے ہیں، لیکن اللہ کہتا ہے میں نے تو گمراہ کرنا ہے کیونکہ میں نے جہنم میں پڑنا ہے. نہیں اس میں آپ کی بالکل آپ کی بات صحیح ہے، لیکن اس سے جو مطلب مفہوم پتا چل رہا ہے نا وہ کیونکہ دیکھیں ہم ڈفرینٹ ایک سیکنڈ لینگویجز، بات ایک سنے لینگویج بھائی، سے ہم دوسری ایک سیکنڈ بات سنے. مطلب مفہوم سمجھ لگ رہا ہے، عربی آپ کو پڑھنی نہیں آتی، آپ مجھے اس کا مطلب بتائیں گے یا تفسیر رائٹر سمجھائیں گے یا محمد سمجھائے گا حدیثوں کے مطابق؟ نہیں حدیث پہ تو ہم نہیں آتے، لیکن دیکھیں آدم بھائی، میرا یہ ہے کہ آپ کو کوئی بھی مطلب ایک آیت ہے نا وہ عربک میں ہے، آپ نے اس کی ٹرانسلیشن کی ہیلو تو آپ اپنی میں عربک میں پڑھ کے بتا سکتا ہوں کہ ٹرانسلیٹر نے صحیح ٹرانسلیٹ کی کہ نہیں کی. میں نے ابھی ٹرانسلیٹر چینج کیوں کیا؟ کیونکہ وہ ڈنگر ہاں بات کو اس طریقے سے لکھ نہیں رہا جس طریقے سے عربی میں ہے، نمبر 1. لیکن نمبر 2، ہاں ان ساری آیتوں کی تفسیریں بھی میں نے پڑھی ہوئی ہیں، میں وہ بھی کھول دوں گا. ان کا اسباب نزول بھی پڑھا ہوا ہے، وہ بھی کھول دوں گا. محمد نے حدیثوں کے اندر صحیح مسلم، صحیح بخاری، کتاب التفسیر کے اندر پروفیٹک کمنٹری آف دا قرآنک حدیث بائے محمد کے اندر وہ بھی کھول دوں گا. اگر آپ صدقے دل سے سچے انسان ہیں تو یہ 2 آیتیں آپ کے لیے کافی ہیں اس اسٹوپڈ اللہ کو چھوڑنے کے لیے. نہیں یہ مطلب کہنا تو آسان ہے، مطلب آپ اس کو یہ بھی تو مطلب سمجھ سکتے ہیں نا کہ مطلب ایک دیکھیں آپ اچھے برے انسان تو ہر جگہ پہ ہوتے ہیں نا، تو اللہ اس میں یہ بھی اس طرح سے بھی سمجھا جا سکتا ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو کہ اچھے کام کریں گے، کچھ برے کام کریں گے. اب یہ نہیں کہ مطلب کوئی اللہ ان سے زبردستی مطلب کروا رہا ہے، مطلب آپ مان لیجیے اگر زبردستی آپ کوئی کروا رہا اچھا ہے، کام ہاں زبردستی کروا رہا ہے کیونکہ اس نے لکھ دی ہے. دنیا بننے سے پہلے اس نے اپنے ہوں قلم بنایا تھا، اس نے قلم کو کہا ہوں تھا نون والقلم، قلم کو کہا تھا اس نے لکھ، قلم نے کہا ہوں کیا لکھوں اللہ، بتایا تو نے ہے نہیں، اس نے کہا لکھ دے جو قیامت تک ہونا ہے، اس نے لکھ دیا. اب اللہ کیا کرتا ہے؟ اللہ یہ کرتا ہے گمراہی کرتا ہے تاکہ جو لکھا ہے وہ پورا ہو سکے، کیونکہ اس نے نہیں تو جہنم اگر سے بڑھنا ہے جنوں اور انسانوں کو. یہ جو آپ کی اگر بات یار آپ اللہ، کی یار دیکھو مان لی بات جائے. سنو، ایک بات سنو، سمپل سی بات ہے، بجائے اس کے بہت لمبی بات ہو، سمپل سی بات کرنے لگا آپ سے، ذرا سمجھیے گا اور سنیے گا. شیطان کا کام ہے گمراہ کرنا، آپ نے بھی بولا. اگر اللہ بھی شیطان وہی کام کرے گمراہ جو کرتا شیطان ہے، کرتا ہے تو فرق کیا دونوں میں؟ کوئی فرق نہیں ہے، لیکن ہم تھینک اس یو چیز سو پہ مچ. ایگری نہیں اللہ نا، شیطان ہے، چھوڑ ایگری دیں ہو نہیں شیطان نا اللہ پا کو. رہے، ہم ایگری اس پہ ہو نہیں نہ پا رہے، مطلب آپ آپ کی اور میری سمجھ میں تھوڑا سا اس وقت نہیں انتر آ سر، گیا. ہماری سر میں کوئی اختلاف نہیں ہے، آپ اللہ کو بچانے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں اور جلیبی بنا رہے ہیں. بنا لیں، کتنی کو بنائیں گے؟ بنائیں. نہیں مطلب اگر آپ کے کانسیپٹ کو مان لیا جائے نا پھر تو مطلب ایک بنیادی پلر ہے نا، مطلب اب میں کسی کا قتل میرے ہاتھ سے ہوتا ہے تو میں تو جی سمپلی کہہ سکتا ہوں کہ اللہ نے کروا دیا بالکل، اللہ تو قرآن میں مجھے اس کہتا کی سزا ہے، دو. او میں دکھا دیتا ہوں، اللہ قرآن میں کہتا ہے، ایک سیکنڈ ہوں میں دکھاتا ہوں. اللہ قرآن میں کہتا ہے، یہ دیکھیں قرآن چیپٹر نمبر 8 آیت نمبر 17، یہ لیں آپ 8:17، یہ لیں. آپ نے کچھ نہیں کرنا، تبھی تو آپ سبحان اللہ اور ماشاءاللہ کرتے رہتے ہیں. And you نہیں did not kill them, but it was Allah who killed them. And you threw not when you threw, but Allah who threw. And he might test the believers. اے مسلمانوں، تم نے انہیں قتل نہیں کیا بلکہ اللہ نے قتل کیا ہے. جب آپ نے پھینکا تھا ان پہ تو آپ نے نہیں پھینکا تھا بلکہ اللہ نے پھینکا تھا. لو، قتل آپ نہیں تو کرتے، اللہ کرتا ہے. نہیں یہ ریپ آپ کی آپ نہیں بات کرتے، یہ اللہ کرتا ہے. نہیں یہ کسی پرٹیکولر یہ تو ایک آپ ایک مطلب پرٹیکولر ہو یا جو مرضی، پرٹیکولر ہو یا پرٹیکولر نہ ہو، اٹ از اے جنیرک اسٹیٹمنٹ کہ بندہ کچھ نہیں کر سکتا اللہ کے حکم کے بغیر، کرتا اللہ ہی ہے. جب آپ یہ کوئی بات اچھا تو کام صحیح کرتے ہو، سنو ایک سمپل سی بات بتاتا ہوں، جب آپ کوئی اچھا کام ہے. کرتے ہو، آپ کو کوئی کہے جناب واہ کیا سکسیس پائی ہے، آپ کو تو آپ کو جو ہے وہ مینیجر بن گئے ہیں، تو آپ کیا کہتے ہیں آگے سے؟ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے، اچھا اللہ کی رضا سے ہی ہے. آپ کوئی بھی اچھا کام کریں ماشاءاللہ اور سبحان اللہ ہوتا ہے. کبھی آپ کہتے ہیں ہاں میں نے ہی اچیو کیا ہے، اٹ از مائی پرسنل سیلف اچیومنٹ، اللہ کا کوئی ہاتھ نہیں ہے اس کے اندر، کہتے ہو؟ نہیں مطلب یہ
मतलब अल्लाह की मेहरबानी है, अल्लाह ताला की थैंक यू मदद सो से मच। जब अच्छा काम करने में अल्लाह की मेहरबानी है तो बुरा काम करने में भी अल्लाह की मेहरबानी है। वो अपने मुंह से कुरान में कह रहा है, आप लोग मानते नहीं हो, आप लोग कहते नहीं हो क्योंकि आपको बुरा लगता है, क्योंकि बुराई भी अल्लाह ही कराता है। कुरान के अंदर है, मैं तो नहीं कुरान कह दे रहा हूँ भाई, हदीस भी नहीं दे रहा नहीं, अभी। लेकिन अल्लाह ताला ने ये भी कहा है ना कि जो आपने गलत काम, मतलब जो आपको कोई सजा मिलती है या आपके साथ जो भी कुछ गलत होता है वो आपके गलत कामों का ही नतीजा है। हाँ, लेकिन गलत काम करा कौन रहा है? अल्लाह करा रहा है। अच्छा, सही कामों के ऊपर जन्नत मिलती है, करा कौन रहा है? अल्लाह करा रहा है। तो गलत कामों पर जन्नत मिलती है, करा कौन रहा है? अल्लाह करा रहा है। अगर सही काम अल्लाह करा रहा है और उसपे जन्नत मिल रही है, तो गलत काम भी अल्लाह ही करा रहा है जिसपे जन्नत मिल रही है, करा अल्लाह ही रहा है। तो भाई मेरा बात ये है कि अगर आप पपेट्स हो कि सही काम कराने वाला भी अल्लाह ही है, उसके हाथ में आपकी तारे हैं, गलत काम कराने वाला भी अल्लाह ही है, तो ऐसे अल्लाह को क्यों मानते हो? वो तो पपेट मास्टर है। छोड़ो, फाइंड अ बेटर गॉड। फ्री विल कहाँ है? मेरे ख्याल से अगर हम ये ट्रांसलेशंस वगैरह में जाएंगे ना तो ये तो बहुत मुश्किल लग रही है। मुश्किल क्या लग रही है? अरबी पढ़ लो। ला मैनू की मसला है? अल्लाह पर अरबी, मैं यहदी अल्लाह फहुवा अल मुहतदी, अल्लाह पर व मैं युदलिल फाउलाइका हुमुल खासिरून। और जिसको उसने मुदलिल, जिसको उसने युदलिल कर दिया, जिसको उसने गुमराह कर दिया, फौलाइका हुमुल खासिरून, वही है जो खासिरून में से हैं, वही है जो खसारे पाएंगे। ला इतनी आसान अरबी है भाई। ये मैं आपको इसका बताता हूँ। मन यहदी अल्लाहु फाहुवल मुहतदी, मन जिसे यहदी अल्लाहु हदायत दी अल्लाह ने, पस फाहुआ वो हुआ, मुहतदी हदायत याफ्ता, व मन युद लिल वा, और जो युद लिल गुमराह हुआ, फाउलाई का तो पस वो लोग ये या को कौन डालेगा? हुआ नहीं, या मैडम युदलिल, साहब, या गुमराह हुआ। बीच में, या जो है वो नाउन की तरफ जा रहा है, जो एक्टर है, जो करवा रहा है। यहां पे हदायत कौन दे रहा है? अल्लाह। पूरी बीच में कुछ ब्रेके नहीं है। मैं यादी अल्लाह हूं, जिसको अल्लाह ने हदायत दी, वह मोहतदी, वह मैं युदलिल, और जिसको उसने। जब आप अंग्रेजी में भी लिखते हैं ना, तो अगर एक ही सेंटेंस होगा तो आप कहते हैं मैं जिसको अली ने हदायत दे दी वो हदायत याफ्ता है। मन का मैं एज अ लेमैन, आपने मन का तर्जुमा मैं किया ना, लेमैन। मन ओए यहदी। ओए गल सुन, अरबी सीखनी है ना, जाके अरबी दाना को सीख। मैं इत्थे अरबी सिखान नहीं है बैठा, ठीक है? अंग्रेजी में माउस ओवर, ही लेट्स गो अस्ट्रे, ही सेंड्स अस्ट्रे। उर्दू में जिन्हें वो गुमराह कर दे। 50 ट्रांसलेशनें खोल ले। यहाँ पे मैं अरबी सिखाने नहीं बैठा तेरे को, और तू अरबी में बच्चा है, तू ट्रांसलेटर्स को चपेड़े मारेगा। जिसको अरबी पढ़नी नहीं सही तरीके से आती, वो ट्रांसलेटर्स की गलतियां निकालेगा यहाँ पे। और जाओ, अब ये बिला वजह का गुस्सा ना चढ़ा मुझे। इतना धोखेबाजी करते हो यार तुम लोग। सच्चा इस्लाम नहीं, ट्रांसलेटर से भी तो गलती हो सकती है ना। ट्रांसलेटर से हर ट्रांसलेटर से गलती हो सकती है, और तू समझाएगा जिसको अरबी पढ़नी नहीं आती? हाँ, जा यार, और जाए। 5वीं क्लास का तो बच्चा नहीं है और पीएचडी वालों की गलतियां निकालना चाह रहा है। आती है मुझे, ऐसी बात नहीं है कि नहीं आती, और मैंने काफी ट्रांसलेशन भी लिखी हुई है खुद से भी। उस ट्रांसलेशन लिखी हुई है जिसको अरबी तक पढ़नी नहीं आती। तुर फिटे मुझ झूठम झूठ चुटाली अल्लाह कन झूठा। नहीं, ये तो आप मतलब कि आप देखे ना, आप इतने लोगों के सामने एक, मैं पढ़ तो रहा हूँ आपके सामने। एनीवे, मैं मान लेता हूँ कि मुझे इतना, मैं एफिशिएंट नहीं हूँ। तो बस फिर चुप करके बैठे। जो एफिशिएंट नहीं है पढ़ने में, वो ट्रांसलेटर नहीं लिखेगा। कौन सी ट्रांसलेशन तूने निकाल के दी है इस वक्त दुनिया को? नहीं, मैं प्रोफिशिएंट इतना नहीं हूँ अरबिक में, लेकिन मैं मतलब कि पहले जो है वो लिखता था ये। तो जो बंदा प्रोफिशिएंट नहीं होता अरबी पढ़ने में, वो ट्रांसलेशन नहीं निकाल सकता। मेरे ख्याल से गलत ही होता होगा। हाँ जी, वो आपकी ट्रांसलेशन गलत ही होती है। अल्हम्दुलिल्लाह। काफी मुख्तलिफ उसका मफहूम निकलता है, मतलब अगर आप देखें। यार एक आयत है, मेरे पास हजारों आयतें हैं। तो अगर हम ये मतलब कि इन चीजों को छोड़ के जो अच्छी अच्छी बातें हैं, अगर बस हम कोई अच्छी बातें नहीं है कुरान के अंदर। मेरे साथ दो नंबरी नहीं करें। कौन सी अच्छी बातें हैं? ये देखें, काला रब्बी बिमा अग़वयतनी। अबलीस भी कहता है अल्लाह तूने मुझे गुमराह किया था। और ला इन एरर आई विल श्योरली मेक अट्रैक्टिव, ज़य्यन करूंगा जमीन में भी, लोगों को गुमराह करूंगा। अल्लाह पर शैतान ने भी कहा था कुरान में, अल्लाह ने माना है कि शैतान ने कहा था अल्लाह तूने मुझे गुमराह किया। तो इसका मतलब है जो मैं लियब्लुवन्नकुम से समझा हूं वो गलत है फिर?
अरे भाई यबलुगन्नकुम एक आयत है, दोबारा पढ़ लो, उसके अंदर क्या लिखा हुआ है, पढ़ो क्या? पढ़ो, अभी आंसर दिया उसको सुन नहीं रहे थे तुम, पढ़ो। हाँ नहीं मैं सुन रहा था, ये वाली आयत जो और अभी सामने है। पढ़ो जो आयत तुम दे रहे हो, पढ़ो। अच्छा जो मैंने दी थी। हाँ अल्लाज़ी खलक़ल मौत वल हयात हाँ, लियब्लुवन्नकुम अय्युकुम आगे अहसनु अमला। फिर क्या मसला वो भी इसमें, गलत पढ़ रहे हो, पढ़ रहे हो लेकिन वो कोई भी मसला नहीं गलत पढ़ रहे हो। ओ यार कोई मसला नहीं, क्या मसला इसमें, अभी तुम्हें इसकी आंसर दी है। अगर अच्छाई करते हो तो अल्लाह कराता है, तो जन्नत देता है ना, बुराई करते हो तो अल्लाह ही कराता है, जन्म देता है। ये पपेट मास्टर है तुम्हारा अल्लाह, मौत भी वो देता है, जिंदगी भी वो देता है, अच्छाई भी वही कराता है, बुराई भी वही कराता है। अच्छाई पे तो जन्नत भी देता है, बुराई पे दोजख भी देता है, लेकिन करवाता वही है, ये तो गुमराह कॉन्ट्रडिक्शन करके हो गई गुमराही है। करवाता है। ये तो कॉन्ट्रडिक्शन हो गई है। कंट्राडिक्शन होगी, थैंक यू, इसी बात पे इस्लाम छोड़ दो। क्यों, अगर एक रेप हुआ है किसी लड़की का, हम्म। अल्लाह की मर्जी के बगैर हो सकता है? अल्लाह की मर्जी के बगैर तो पता भी नहीं ना हिल सकता। थैंक यू सो वेरी मच। तो एक रेप होता है अल्लाह की मर्जी से होता है, इसका क्या मतलब हुआ, अल्लाह रेप में बराबर का शरीक है। नहीं, अल्लाह को पता है कि ये आदमी ये करेगा। तो अल्लाह को पता है, वो पता नहीं है, उसने लिख दिया है और वो ऐसा पॉसिबल ही आप करेगा। नहीं मतलब अल्लाह के लिखे को टाल सकते हो? नहीं मतलब आप कह लें कि जैसे मतलब कि अल्लाह आप के लिखे को टाल सकते हो? नहीं टाल नहीं सकते। थैंक यू सो वेरी मच, थैंक यू। अल्लाह ने लिखा था ये बंदा 5 साल की बच्ची का रेप करेगा, उसको मार देगा। वो बच्चा ने उस बंदे ने 5 साल की बच्ची का रेप किया, उसको मार दिया। दूर फिटे मुंह ऐसे अल्लाह के ऊपर। अच्छा, इसमें और एक तरीके से भी सोचो सच्चा इस्लाम भाई, और फटक से आप निकल जाओगे इस्लाम में। चलो मैं थोड़ी देर के लिए तुम्हारे आर्गुमेंट के हिसाब से चलूं कि जो रेप कर रहा है उसका तो टेस्ट है, ठीक है, टेस्ट है ना उसका, कि भाई रेप बिल्कुल। नहीं करना चाहिए लेकिन कर रहा है। मुझे बताओ जिसका रेप हो रहा है उसकी क्या गलती है और उसका क्या टेस्ट है? उसके साथ तो ज्यादती हो गई ना। तो फिर सोचो, ये अल्लाह ज्यादती कर रहा है ना उसके साथ, किसी को टेस्ट करने के लिए वो किसी और को बलि का बकरा बना रहा है। नहीं देखें, ये आप ये मतलब ये किताब पे या आयात पे और इनकी एक्सप्लेनेशन पे या ट्रांसलेशन पे जा रहे हैं, लेकिन मैं एज अ प्रैक्टिकल ट्रांसलेशन अपनी पे लाइफ क्या, में आपने देखता हूँ। खुद कहा, ट्रांसलेशन पे क्या, आपने अभी खुद कहा कि अल्लाह उसको टेस्ट कर रहा है, और उसकी टेस्ट नहीं करने के चक्कर में जिसका रेप हो रहा है उसके ऊपर तो नहीं ज्यादती मतलब हो रही है। मेरा इसमें ये समझ आती है कि वो खुद को टेस्ट कर ले, मतलब वो इस चीज पे वो मतलब उसको एविडेंस मिल जाए, ताकि कल को जब उसको, किताब के सामने इनका फैसला होगा अरे तो लेकिन उसके जिसका बाद बंदा रेप हुआ उसका क्या ये ना टेस्ट कहे है मेरे रेप साथ होने में? नाइंसाफी। भाई जिसका रेप हुआ है उसका क्या टेस्ट है? जिसका रेप हुआ है मतलब ये तो हाँ, वो तो जिस विक्टिम। बच्ची का रेप हुआ है, चलो मान लो हम्म एक 4 साल 5 साल की बच्ची का किसी हराम के पिल्ले ने रेप कर दिया, जो कि होता भी है, हम देखते हैं। ये ऐसी हम्म सिचुएशन नहीं बता रहा हूं कि भाई आउट ऑफ द ब्लू कोई सिचुएशन है, होता है। जिस बच्ची हम्म का रेप हुआ उसका क्या टेस्ट है? हम्म। सोचे कभी नहीं इस बारे में? नहीं मुझे ये पॉइंट मेरे ज़हन में नहीं आया था। मैं चलें साहिल भाई, मैं आपसे एक प्रैक्टिकल बात करता हूँ। मतलब ये मैं प्रैक्टिकल देखता बात हूँ का पहले कि जवाब तो दो, बाद में मेरी गुस्से पे नेचुरल चलना। टेंडेंसी जो है ना, मेरी नेचुरल टेंडेंसी ये है कि मुझे ना अच्छा काम करना ज़्यादा बेहतर लगता है, और वो मैं फिर इस्लाम से जोड़ता हूँ। लेकिन आप जो है वो बता रहे हैं वो जुड़ नहीं रहा, तो इसका एग्जैक्ट, मैं मतलब है कि वही ये कह भाई, हम आपको ये बताना चाह रहे हैं कि ये जो पूरा हम्म कॉन्सेप्ट आपका इस्लाम जो देता है, टेस्ट और ये अल्लाह की इबादत करना, जिंदगी और मौत का जो ये है वो टेस्ट करे, ये सारा कॉन्सेप्ट ही इलॉजिकल और नॉनसेंसिकल है। अगर ऐसा कॉन्सेप्ट लोगे तो ऐसे ऐसे सवाल उठेंगे जो कि अभी हमने किए हैं, जिसका आपके पास कोई जवाब नहीं होगा। हम्म। आपका अल्लाह जालिम है अगर ये कॉन्सेप्ट के साथ अगर है ये तो, तो खुदा इस लॉजिक। तरीके से जालिम नहीं हो सकता। लेकिन अगर आप ये देखें, कोई भी है ना, मतलब कोई भी चीज है तो वो पॉजिटिव नेगेटिव होके ही वो सर्कल में चलती है। तो अगर आप एक जस्ट पॉजिटिव ले लेंगे तो ना तो इलेक्ट्रिसिटी होगी। तो जुल्म के बगैर आप देखें ना, अगर कोई अल्लाह अल्लाह है, मतलब जो मैं मानता हूँ, तो अगर फिर जस्ट वही एक सवाल आप आएगा, कह रहे हैं वो अच्छाई ही होनी चाहिए थी। पॉजिटिव नेगेटिव की चक्कर में अल्लाह किसी का रेप करवा रहा है ना।
تو اس کے بغیر پاسبلٹی نہیں تھی نا. مطلب آپ کیسے بتائیں کہ ایک پازیٹیوٹی اچھا سے دنیا بنا نیگیٹو کے اللہ جو دنیا میں لوگوں کو نہیں رکھ سکتا تھا؟ ہاں مطلب میرے خیال اس کے سے لیے نہیں, کیونکہ پاسبل ہی نہیں دیکھیں تھا. اگر آپ کو میں کہوں کہ دنیا ایسی بنانی ہے جس میں کوئی ہاں ظلم ہی نہ ہو تو کیا آپ بنا پائیں گے؟ ہاں مطلب ایسی دنیا بالکل بناؤں گا میں بھائی. میں اگر اللہ ہوتا تو میں تو ایسی دنیا بناتا جس میں کوئی ظلم نہ ہوتا. تو اور مجھے مطلب ٹیسٹ کوئی لینے کی بیمار نہ ضرورت ہوتا ہی تو کیا ہے ڈاکٹر بندوں کیا سے. کرتے؟ میرا سنو میری بات, کسی کا ٹیسٹ لینا ایز اے خدا, کسی کا ٹیسٹ لینا یا نہیں لینا اس میں میرا کیا فائدہ ہے؟ اچھا دوسرا میں شاہد وہی تو میرے کہہ رہا کو ہوں کیا کہ ملے گا؟ اللہ ٹیسٹ شاہد نہیں صاحب لیتا, دوسرا اللہ تعالیٰ کنٹراڈکشن یہ آپ بھی کو آ رہا یہ ہے کہ وہ صادر آل نوئنگ کرواتا ہے, اور آل ہاں نوئنگ کسی کا ٹیسٹ کیوں لے گا جو وہ جان ہی رائٹ. رہے سب کچھ. آل نوئنگ آئی بھی ہے, ایگری. لیکن بھائی میرے سے جو سوال کیا آپ نے, میں کسی کا ٹیسٹ کیوں لوں؟ میرا اس میں کیا فائدہ کسی کا ٹیسٹ؟ اور کسی کے ٹیسٹ لینے کی چکر میں دوسرے کا ریپ کروا رہا ہوں, دوسرے کا نقصان کروا رہا ہوں. میں کیوں کروں گا ایسا؟ اگر ایسا کروں گا تو میں ایک اچھا خدا نہیں ہوں. نہیں, آپ کے سوال کا آپ کا کوشچن مجھے اچھے سے سمجھ آ گیا. مطلب اور میرا جو اس میں اوپینین یہ مجھے آ رہی ہے ذہن میں کہ اگر آپ کو میں بولوں چلیں جی آپ خدا ہیں, فار ایگزامپل آپ نے خدا بننا ہے, آپ نے کوئی بھی سسٹم بنانا ہے, مکمل ہاں پازیٹیوٹی پہ تو آپ کوئی سسٹم بنا ہی نہیں نہ سکتے تھے اس طرح کا. کیوں نہیں بناؤں گا بھائی؟ میں خدا ہوں, کیوں نہیں بناؤں؟ مطلب آپ کہتے کوئی بیمار میرے نہ لیے ہوتا. امپاسبل تھوڑی نہ ہے. میں خدا ہوں, میرے لیے امپاسبل نہیں ہے, میں پازیٹیوٹی کے ساتھ بناؤں گا. ان کے فل اچھا ایک پازیٹیوٹی. بات بتاؤ, جنت میں ساری پازیٹیوٹی رہے گی یا نہیں رہے گی؟ جنت میں تو ہے سب پازیٹیوٹی ہے وہاں پہ تو پاسبل ہے نا؟ وہاں تو ہاں سب پازیٹیوٹی ہے سب. تو پھر وہاں پاسبل ہے تو میرے لیے دنیا بنانا بھی پاسبل ہے پازیٹیوٹی کے ساتھ. سوچو اس بارے میں یار. اگر دنیا پازیٹیوٹی میں سب بنا دیتے تو پھر جنت کا کیا کرنی تھی پھر؟ نہیں, جنت کی ضرورت ہی نہیں تھی, میں دنیا بنا دیتا خالی. میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ کیوں ٹیسٹ لینا ہے, کیوں کسی کو تکلیف میں ڈالنا ہے؟ کیا ملے گا مجھے تکلیف میں ڈال کے ٹیسٹ لینے کی چکر میں؟ میں پھر اپنے پہلے ہی کوشچن پہ آ گیا ہوں نا. تو میرا یہی تو کوشچن تھا کہ اللہ ٹیسٹ نہیں دیتا, اللہ تعالیٰ آپ کو یہ چیز صادر کرواتا ہے کہ آپ کو پتا چل جائے کہ آپ کتنے پانی میں ہیں, کہ آپ نے ارے غلطی بھائی کی ہے. ٹیسٹ تو اللہ ہی لے رہا ہے نا, ٹیسٹ لے کے تو اس میں فیصلہ کرے گا وہ جنت اور جہنم کا, اللہ ہی لے رہا ہے. مطلب یہ جو آیت میں نے پڑھا لیبلونکم, بلکہ تاکہ آپ وہ تم جو آیت کہہ آزماؤ رہے خود ہیں, کو. سنو, نہیں خود کو نہیں ہے, الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ہاں خود کو تو آزماؤ مطلب نہیں کہہ رہا ہے, اللہ کہہ رہا ہے ہم نے موت اور زندگی اسی لیے دی ہے تاکہ ہم چیک کر سکے, ہم ٹیسٹ لے سکے کہ تم میں سے بہتر اعمال کرنے والا کون ہے. یہ میں آپ کے سامنے آیت بھی پیش کر دیتا ہوں. ہاں نہیں, یہ سورہ ملک کی آیت ہے, مطلب صحیح ہاں, ہے, لیبلوکم ہے. لیبلوکم ہے, آپ غلط پڑھ رہے تھے, لیبلوکم ہے, ہاں لیبلوکم لیبلوکم ایکم ایکم احسن احسن عملا. عملا. نو آئی یہ اسٹینڈ دیکھیے, کریکٹڈ. لیبلوکم. یہ دیکھیں, یار یہ تو یہ الذی دیکھیں, خلق الموت والحیات یہ دیکھیں. لیبلوکم He ایکم is the one احسن who عملا. created death and life in order to test which of you is best. اللہ ٹیسٹ لے رہا ہے. یہ دیکھیے, the one who created death and life so that he may test you. اللہ کو ٹیسٹ لینے کی ضرورت ہی کیا ہے بھائی؟ کیوں لے رہا ہے ٹیسٹ؟ صحیح ہے نا. تو بھائی اس گندگی, اگر آپ تھوڑا بھی عقل رکھتے ہیں, اٹس 100% کلیئر, کرسٹل کلیئر ہے کہ اسلام جو آپ کو خدا کا تصور دیتا ہے, کانسیپٹ دیتا ہے, وہ فیک ہے, اللاجیکل ہے, نان سینسیکل ہے. آپ ایک اچھے انسان ہیں, کیوں اس گندگی میں پھنسے ہوئے بھائی؟ نکلیے آج کا آج, نکلتے پھر. اچھا نہیں, یہ باتیں تو مطلب آپ کی باتوں کا جواب نہیں بن پا رہا کوئی بھی. کسی کے پاس بھی نہیں ہے جواب. میں تو چیلنج کر کے بیٹھا ہوں, کتنا بھی بڑا ملا ہو, مفتی ہو, مجدد ہو, محقق ہو, محدث ہو, مولانا ہو, علامہ ہو, میرا چیلنج ہے کہ اسلام کا خدا کا کانسیپٹ اور اس نے جو دنیا بنائی اس کا جو کانسیپٹ ہے, مجھے لاجیکلی اس کو صحیح ثابت کر کے دکھاؤ. ٹک ہی نہیں سکتا.
इतना बेकार कॉन्सेप्ट है ये। अगर आप यहाँ पे मुझे इस्लाम ऐसा से लगता बाहर है, निकल के इसको देखोगे तो ये एकदम बेकार सा कॉन्सेप्ट है, और आप समझ भी चुके हैं अभी, तो निकलो यार। मुझे ऐसा लगता है कि मेरा तो नॉलेज कम है, टू बी ऑनेस्ट विद यू, लेकिन मैं अभी नाम ये नहीं बहानेबाजी कहूंगा, है लेकिन ना। मैंने एक दूसरे आप बंदे को कितने ना पढ़े लिखे हैं सच्चा इस्लाम भाई? मैं तो हूँ इंजीनियरिंग में मास्टर हूँ। भाई सोचो ना यार, फिर आप ऐसा बोलोगे तो अच्छा लगेगा क्या यार? तो नहीं, मैंने आपकी कुछ वीडियोस देखता रहता हूँ, तो उसके बाद में मैंने फिर उस पर काफी ज्यादा परेशान होकर के, तो मैंने हाँ। एक कुछ दूसरी साइड की वीडियोस देखी थी, मैं नाम मेंशन नहीं यहाँ पे करता, तो लेकिन हमको सब वो तो मालूम है, दूसरे साइड वाले ये जो दावा वीडियो करता है बनाते कि हैं। मतलब मैं सबसे मतलब के सुपरमैन हूँ और मेरे पास हर एक सवाल का जवाब है, लेकिन मैं नहीं जब है ना। उसकी आप अच्छा सोचो, वीडियोस सच्चा देखना इस्लाम शुरू भाई, करता हूँ आप ना, तो वो बहुत लंबी वीडियोस हैं, लेकिन उसमें जलेबी ही जलेबी बनती है, कोई करेक्ट एग्जैक्टली, आंसर नहीं मिलता। थैंक यू। देखिए ये भाई अच्छे भाई है, ये अग्री कर रहे हैं कि जो नहीं, प्रो मैंने इस्लामिक चैनल्स तकरीबन होते हैं। एक दो घंटे की वीडियोस देखी हैं, एक दो घंटे की हाँ एक वीडियो देखी है, लेकिन वो सारे टाइम पे एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड पे बात करते रहते हैं, लेकिन वो ये बात नहीं करते जो असल प्रॉब्लम्स हैं, जैसे मैंने आपको ये कही प्रॉब्लम, तो मैंने इनको देखो अपने सच्चा तरीके से इस्लाम भाई, समझने की कोशिश किया, लेकिन वो एक पॉइंट को वो एडम ने कन्फ्रंट कर दिया, और दूसरे हाँ पॉइंट को आपने कन्फ्रंट कर दिया। अब उसका मेरे पास टू बी ऑनेस्ट जवाब नहीं है, मतलब अच्छा सच्चा अब इस्लाम भाई, मैं आपको, आप अच्छे इंसान है, मैं एक बात बताता हूँ। देखो मुझे जो है ना, एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आई डोंट हैव एनी इशू, ठीक है। हम ये पता नहीं लगा सकते कि भाई वाकई में खुदा है या नहीं है। तो कोई अगर मानता भी है डिजाइन देख के, हालांकि बहुत सारी चीजों को बहुत सारे लोगों ने अलग अलग तरीके से डिबंक किया हुआ है, उसके बावजूद भी कोई अगर इस दुनिया को देखता है, उसके सिस्टम को देखता है, अपने आप को देखता है, और उसके बाद वो फैसला लेता है कि भाई हाँ ठीक है कोई खुदा है, आई डोंट हैव एनी इशू विद दैट। मैं उसको इलॉजिकल नहीं कहता हूं, मैं उसको नॉनसेंसिकल नहीं कहता। तो अगर आप खुदा का तस्वुर को मानते हैं कि कोई खुदा है, हमें उससे कोई प्रॉब्लम नहीं। ना मैं आपको कुछ बोलूंगा, ना एडम साहब कुछ बोलेंगे। हमें प्रॉब्लम यह है कि इस्लाम जो कॉन्सेप्ट देता है वो बिल्कुल इलॉजिकल नॉन सेंसिकल कॉन्सेप्ट है। इसके बाद एक मुसलमान जो है एक इलॉजिकल नॉन सेंसिकल कॉन्सेप्ट रखने के बावजूद वो दूसरे पे उंगली उठाता है, वो दूसरे को काफिर समझता है, वो उसको शरुल बरिया कहता है, वो उसको कमतर समझता है, वो उसको जहन्नमी समझता है, दुनिया भर की चीजें। तो इनसे ये सूट नहीं होता है, ये सारी चीजें। वो कत्ल कर देता है सामने वाले का गुस्ताखी के नाम पे। मुझे बहुत यंग एज में मेरे ज़हन में काफ़ी क्वेश्चंस आते थे, लेकिन वो तो बहुत लंबी बात नहीं मैं करना चाह रहा, आपका टाइम बहुत कीमती है। लेकिन एक बात है जिसका मुझे आज तक जवाब नहीं मिला, वो ये थी कि मैंने कुरान मजीद को बहुत दफ़ा स्टडी किया है और ज़ुबानी याद भी करने की बहुत दफ़ा कोशिश की है। तो मुझे ये समझ नहीं आता, मतलब इतनी कॉम्पैक्ट किस्म की किताब लिखनी अगर हो, मतलब अल्लाह की तरफ से आई है पूरी दुनिया के लिए, उसमें चीज़ें रिपीट नहीं होनी चाहिए। मतलब आप जैसे सूरह हाँ, रहमान में एक चीज़ 20 दफ़ा रिपीट हो गया, उसकी जगह काफ़ी चीज़ें कवर की जा सकती थी। कवर की जा सकती थी, सही बात। बहुत अच्छा। देखिए अभी आपका दिमाग चल रहा है, क्योंकि मसला ये होता है ना सच्चा इस्लाम भाई, कि आपको जब एक कोई उसका कॉन्सेप्ट जब आपको गलत लगता है ना, मैं गारंटी दे सकता हूं इस्लाम के सारे कॉन्सेप्ट आपको गलत लगना स्टार्ट हो जाएंगे। सिर्फ वो एक स्टार्ट की जरूरत होती है। आप मुझे बताओ कि ये जो कुरान है जिस तरीके से लिखा गया है, इतनी बेतुकी तरीके से लिखा गया है, जैसे कि आपने खुद का चीजें रिपीट की गई है, और पिछली स्टोरी बताने की क्या जरूरत है भाई? तुमको चाहिए, तुम कह रहे हो कि ये किताब जो है हिदायत के लिए, तो जैसे तुमको जीना है वो लिख दो उसमें कि ये करना है ये नहीं करना है, और जो मेन चीजें हैं वो आप लिख दो। आपने नमाज का बताया, आपने नमाज का तरीका नहीं बताया उसमें। आपने ज़कात बताया, ज़कात का तरीका नहीं बताया। आपने जिजिया का बताया, उसका तरीका नहीं बताया। ये स्टोरीज इतनी सारी रिपीट करने के बजाय आप वो चीज उसमें लिख देते, ताकि एक मुसलमान को, क्योंकि हदीसों में चलो इख्तिलाफ है, सही है, ज़ईफ है, मुसलमानों का कम से कम कुरान पे तो इत्तेफाक है शियाओं को छोड़ के कि भाई ये मुकम्मल है। तो एटलीस्ट उसमें तो ये बातें जो मेन चीजें वो लिखने के बजाय अल्लाह कभी इसकी बात करता है, कभी उसकी बात करता है, कभी ये कहानी लेकिन सुना रहा है,
اور ساری کی ساری آپ دیکھیے باتیں سب آپ کو ریئیکشن میں نظر آئے گی. میں جب انجینئرنگ میں تھا تو اس وقت بٹنز والا نوکیا کا موبائل ہوتا تھا. اس کے بعد جب یہ اسمارٹ فون آئے تو اتنی یہ مطلب پرانی بات نہیں ہے, لیکن اب جو میں دیکھتا ہوں یہ اتنے زیادہ چینل, مسلمس کے مائنڈ جو ہے نا وہ بہت زیادہ پلیوٹ ہو گئے ہوئے ہیں ان چینلز کی وجہ سے. مطلب ایک اضطراب بہت زیادہ پیدا ہو گیا ہے, مطلب آنسرز ملنا بہت مشکل ہے. مطلب دیکھو آنسر ہے ہی نہیں, جو چیز صحیح ہے ہی نہیں اس کو آپ اگر 1000 بار بھی بولو گے یہ صحیح ہے صحیح ہے تو وہ صحیح نہیں ہو جائے گی. جب وہ چیز ہی غلط ہے تو اس کو کوئی کسی بھی طریقے سے صحیح ثابت نہیں کر سکتا. اور خاص کر کے جب ہم بیٹھے ہوئے ہیں, ایک پرسنل واقعہ مطلب ابھی کچھ دن پہلے کا سناتا ہوں, اف یو ڈونٹ مائنڈ, جی کوئکلی. تو میرا چھوٹا بیٹا تو وہ بہت رو رہا تھا وہ نا, تو میرے ابو بہت زیادہ مذہبی ہیں, تو انہوں نے کہا کہ یار اس کو سورہ رحمان لگا دو. تو سورہ رحمان لگائی تو وہ اور زیادہ رونا شروع ہو گیا. تو میں نے بولا والیوم تیز کر دو, میں نے والیوم تیز کیا, وہ اور زیادہ روئے. تو میں نے تو اس کے بعد میں نا وہ کچھ یوٹیوب کے وہ شارٹس جو ہیں وہ لگا دیے, کوئی کارٹون وغیرہ, وہ خاموش ہو گیا. تو یہ بھی ایک امتحان ہے کیا؟ نہیں دیکھو اصل میں کیا ہوتا ہے نا سچا اسلام صاحب, قرآن میں کوئی تاثیر نہیں ہے. جو ہم کو جو اچھا بھی لگتا ہے نا, جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہر کسی کی قرات ہم کو اچھی نہیں لگتی ہے. اگر سمجھو میرے مسجد میں خاص کر کے انڈیا کی مسجدوں میں جو امام صاحب لوگ ہوتے ہیں وہ خالی رٹا مارا ہوا قرآن پڑھتے ہیں اور ان کو صحیح سے تلاوت کرنے بھی نہیں آتی ہے, تو وہ جب پڑھنا شروع کرتے ہیں نا ہم کو برداشت بھی نہیں ہوتا. ہم کو کیا اچھا لگتا ہے جب ہم قاری سدیس جو ہے اس کی جب قرات سنتے تو ہم کو اچھا لگتا ہے, یار کیا مست, کتنا سکون لگ رہا. تو سکون جو ہے وہ قرآن میں نہیں ہے, سکون جو ہے جو پڑھ رہا ہے اس کی آواز میں ہے. اسی وجہ سے کئی بار ہم کو گانے بھی اچھے لگتے ہیں, سکون ملتا ہے کیونکہ اس کی آواز میں وہ تاثیر ہے, اس کی آواز سے ہم کو وہ سکون مل رہا ہے, نہ کہ قرآن سے. یہ جو دو پوائنٹس ہیں نا, میں یہ دوبارہ سے یہ دیکھوں گا ویڈیو, اور اس میں یہ جو 2 پوائنٹس ہیں نا ان کو میں تھوڑا سا مزید ان کو ٹائم نکال کر کے نا ان کی کوئی لاجک بنانے کی کوشش کروں گا. جو لگتا تو یہ ہے کہ مطلب 6-7 آیات ہیں, مشکل ہی ہے کوئی لاجک بنے, بٹ آئی ول ٹرائی. جی, اور اگر لاجک بن گیا تو بھی آپ جڑ کے ہمیں لاجک سمجھا دینا تاکہ ہم سے غلطی ہوئی تو ہم صحیح راستے پہ آ جائیں گے. اور اگر لاجک نہیں بن رہا ہے اور یقیناً نہیں بنے گا تو بھائی آ کے ادھر لیکن گواہی ضرور دینا کہ آپ اس میرا illogical سے دوبارہ لائف میں آنا مشکل ہے, میں ایسے بولوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ مطلب آپ کا نالج بہت زیادہ ہے, تو مجھے مطلب کہ نا اگر مطلب کہ میں ایک اپنے فیتھ کو بچا نہیں نہ سکتا تو میں اس کو تھوڑا سا سمجھ میں نا آپ کے نقصان بھی نہیں مل ویسے ہو جائے کہیں. یار یہی تو دماغی اپنگتا ہے آپ لوگوں کی, کہ جب سمجھ میں آ گیا کہ یہ فالٹی ہے, اس میں پرابلم ہے, اس کے بعد بھی میں نہیں اس سے نکلوں گا. یہی تو دماغی اپنگتا ہے یار. پھر آپ کا انجینئر ہو کے کیا مطلب ہے, آپ کا پڑھا لکھا ہو کے کیا مطلب ہے, آپ اسی کلٹ کے حصہ ساحل بھائی, بنے میں نے رہنا آپ سے چاہ ایک رہے. بات, اگر آپ کو مطلب میں آپ کی میموری ٹیسٹ بھی ہو جائے گا. تقریباً 1 سال پہلے نا, تقریباً آپ نے کسی کو لائیو, آپ نے کسی دوست کو یا کچھ انڈیا کا کوئی آدمی تھا, مطلب لڑکا تھا, شیخ کر کے اس کا کوئی نام تھا, تو اس نے کیمرہ آن کر کے اس نے کچھ باتیں آپ کو بتائی تھیں, جس میں اس نے مولانا طارق جمیل اور اس طرح کے مولانا کے خلاف ایک بڑا فنی سا مطلب اس کا انٹرویو ہوا تھا. آپ اس کا نام بتا سکتے ہیں؟ میں نے وہ ویڈیو سرچ کر کے دیکھنی ہے. کوئی ایکس مسلم تھا کیا؟ مطلب ہے تو وہ مسلم تھا, لیکن اس نے مطلب کہ مفتی طارق مسعود, مولانا طارق جمیل, حوروں کے بارے میں, تو بڑا ایک مطلب اس کا ایکسنٹ مجھے بہت اچھا لگا تھا, پنجابی ٹائپ تھا, تو ایک ویڈیو بنائی تھی میں نے, بہت سرچ کیا, مجھے ملی نہیں. نہیں بھائی, ابھی میرے کو تو نہیں پتا ہے کہ کس کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں, لیکن اگر داڑھی تھی نا, اصل میں کیا ہے کہ کچھ ویڈیوز جو ہے نا ابھی بھی لڑکا تھا, گلاسز والا, داڑھی بھی تھی. کون تھا یار, کسی کو یاد ہے؟ شیخ کچھ کر کے تھا, بڑا اچھا ایکسنٹ اس کا تھا بولنے کا نا, ایک پنجابی ٹائپ.
تو بہت مزہ آیا تھا. میں مطلب کبھی کبھی بور ہوتا ہوں نا تو میرا دل کرتا ہے میں وہ ویڈیو دیکھوں, تھوڑا فنی ہو جاتا ہے. اچھا نہیں, اصل میں بہت ساری ویڈیوز جو لائیو ہے ہماری ابھی بھی پرائیویٹ میں ہے, وہ امت صاحب آہستہ آہستہ اس کو یہ کر رہے ہیں, لائیو کر رہے ہیں, اس کو پبلک کر رہے ہیں, تو آپ دیکھتے رہیے, شاید آپ کو ویڈیو مل جائے گی. لیکن بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے سچا اسلام بھائی. میں تو لیکن آپ سے پھر سے وہی کہوں گا کہ آپ آئیے اور پبلکلی اس کلٹ کو ڈیناؤنس کرے, تاکہ جو آپ جیسے اور لوگ ہیں ہم جیسے, ان کی بھی ہمت بڑھے. ٹھیک ہے پیارے بھائی, آگے آپ کی مرضی. نہیں تھینک یو سو مچ. میں مطلب اتنا آپ نے ٹائم دیا, اتنے پیشنس سے بات سنی بھی, بتائی بھی, لیکن بڑی ٹف سچویشن ہے, اور میرے خیال سے یہاں تو مجھے اس پہ بہت زیادہ ٹائم لگا کے اس کو دیکھنا پڑے گا. تو کیونکہ میں تو مطلب اپنے ہی حساب سے ٹرانسلیشن بنا کر کے بیٹھا ہوں, تو اگر میرے پاس نالج بھی نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جن لوگوں نے ٹرانسلیشن کیا ہے وہ سب سے غلطی کیسے ہو گئی. ایگزیکٹلی تو میں تو اس کے مفہوم کو جو مجھے سوٹ کرتا ہے, مطلب وہی نا, مطلب میرے خیال سے جو ہیومن ٹینڈنسی ہے نا, وہ ایک اچھا انسان ہونے کی ہی ہے ہر ایک کی. جتنا ہم ایوالو کر گئے ہوئے ہیں یا جتنا ڈیولپ ہو گئے ہیں, تو ایک بندے کو اگر فائنینشیل پرابلم نہ ہو تو وہ بائی اپنا مطلب ٹینڈنسی سے یا ایز اے ہیومن بینگ اس کا دل کرے گا میں اچھے کام ہی کروں, کیونکہ اس کو فائنینشیل کوئی دقت نہیں ہے. تو کیونکہ وہ چاہے گا کہ میرے ساتھ بھی اچھا ہو, تو وہ اچھا ہی کرنے کی کوشش کرے گا. تو اس لیے شاید پھر ایسا لگتا ہے کہ یار جب آپ اپنے بلیف کو دیکھتے ہو تو آپ سمجھتے ہو کہ یار یہ بھی آپ کو اس کا بھی اچھا ہی مطلب سمجھ آتا. ہاں, لیکن ادھر پاسبل نہیں ہے سچا اسلام بھائی, ہے نا. چلیے, اچھا لگا یار. سچا اسلام بھائی کے لیے گلاب ضرور بھیجے, یہ سمجھ لیجئے کہ فیوچر ایکس مسلم ہی ہے, اور کیونکہ سمجھدار بھی ہے سب سے پہلی بات تو. نہیں, اور آپ ایسا مطلب پبلکلی نہ کہیں, مطلب میں الحمدللہ مسلمان ہی ہوں. کوئی نہیں, مطلب وہ یہ آپ یہاں پہ کچھ 1000 بار ڈاؤٹس کہہ لیں, ہیں, کوئی میں اس مشکل پہ نہیں ہے. دیکھوں گا. مطلب یہ دس کین بی اے ڈفرنس آف اوپینین, بٹ مطلب کہ دیکھیں آپ کی بات میں ایز اے مطلب ایک بالکل ایک دم سے فول ہو کے آپ کی ہر بات پہ نہ بھی تو نہیں میں کہہ سکتا تھا. آپ کی بات میں بھی ایک لاجک تو ہے نا. ٹھیک ہے, اسپیشلی چلیے یہ آپ جو غور و کیون فکر نے کریے, ہم باتیں آپ کا کی ہیں انتظار ضرور اس کریں میں گے. اچھی خاصی لاجک تو ہے. مطلب اب اس کو تھوڑا دیکھنا پڑے گا. مطلب ایسے نہیں میں آپ کو سیدھا کہہ دوں تو وہ تو ایک ہٹ درمی سی ہو جائے گی نا. بالکل لیکن آپ بالکل. یہ نہیں کہہ سکتے کہ میرا ایک تھاٹ سیکس مسلم. چلو کوئی نہیں, ہم تو دیکھو ہم جنرل وے میں کہتے ہیں کہ جو بھی اپنا دماغ لگائے گا وہ اس اسلام میں ٹک ہی نہیں سکتا, کیونکہ یہ جو مذہب ہے یہ دماغی اپنگوں کے لیے ہے, دماغ والوں کے لیے نہیں ہے. تو آپ اپنا ٹائم لے, وقت لے, اور اس کے بعد خود دیکھیے فیصلہ لیں. ہم مطلب کسی پہ بوجھ یا زبردستی نہیں آپ ڈالتے. کی ویڈیوز بہت زیادہ لوگ دیکھتے ہیں, تو یہ کہیں پہ بھی جا جی سکتی ہے. مطلب بالکل بالکل. ہاں, ٹھیک, لیکن میں نے آنیسٹلی مطلب جو تھا میں نے مطلب آپ سے بات کی ہے. مطلب آپ کی بات میں لاجک تو مجھے لگتی ہے, کین بی رائٹ کین بی رانگ, تو ٹھیک ہے. اس کو دیکھا جا سکتا ہے. مطلب ان دونوں چیزوں پہ میں دیکھوں گا, چلیے ڈیفینیٹلی میں دیکھوں اوکے گا. بھائی, ڈن ہو گیا تھینک یو بھائی. سو مچ. تھینک یو سو مچ.